ہیلو السلام علیکم ویلکم سوری کیا خوش آمدید تو مجھے پتا تو اسی سری ٹھیک اسی ٹھیک تو آج کا جو ویڈیو ہے وہ کوئی ولاگ ولاگ نہیں ہے نہ کسی کے بارے میں آج کا جو ویڈیو ہے فلال نے ایک اپنا سانگ گایا ہے سانگ تو اپنا نہیں سانگ تو بالی ووڈ کا ہے لیکن اس نے اپنی وائس پہ بولا ہے تو دیکھیں گے بلال کا جو وائس ہے کیسی ہے کیا ہے تو ہم ابھی اس کو اسی کا شوٹ کریں گے تو دیکھیں بلال کی وائس اور بلال ابھی بہت ہی رومانچک انداز میں آ رہا ہے پتا نہیں وہ سانگ گانے جا رہا ہے یا کمنٹری کرنے دیکھیں آگے تب تک کے لیے جڑے رہے لو یو ہو کوئی غلام چاہے بادشاہ عشق کے بغیر زندگی گنا کوئی غلام چاہے بادشاہ عشق کے بغیر زندگی گنا بس یہ سوچ کر میں نے جان دی وائی وائی بس یہ سوچ کر میں نے جان دی یعنی دل دیا گواہ خدا خدا تو مجھے قبول میں تجھے قبول تو مجھے قبول میں تجھے قبول